एपिसोड 13। जबरू और कमाला अलग अलग टीलों के ऊपर अपने मोर्चों में हाथ लगाए बैठे पुलिस की दोनों पार्टियों को दर्रे की तरफ एडवांस करते देख रहे थे। वो सुनहरी और फैसलाकुन लम्हे का इंतजार कर रहे थे जब दोनों पार्टियां दर्रे में आ जाएं। सबसे पहले विक्रम सिंह की पार्टी दर्रे पर पहुंची। उस पार्टी में 30 के करीब सिपाही थे। जबरू और कमाले को सिपाहियों के चेहरे साफ दिखाई दे रहे थे। उनकी राइफलों की नालियां टीले के ऊंचे घास में से निकलकर नीचे झुकी हुई थी। जबरू का हुक्म था कि सबसे पहले वो फायर करेगा। जबरू दूसरी पार्टी पर नजरें जमाया हुआ था, जो हवलदार तरलोचन सिंह की क़यादत में दर्रे में दाखिल हो चुकी थी। विक्रम की बदकिस्मती कि उसने दर्रे में से गुजरकर दूसरी तरफ से हमला करने के बजाय यह फैसला किया कि वो टीले की दर्रे वाली चढ़ाई चढ़कर जबरू और उसके साथियों को ऊपर से अचानक जानेगा। यही वजह थी कि दर्रे में से गुजर जाने के बजाय विक्रम सिंह अपनी पार्टी को लेकर एक जगह टीले की ओट में आकर रुक गया। सिपाही राइफलें और बंदूकें ताने वहीं बैठ गए। ये सारे सिपाही जबरू की जद में थे। हवलदार त्रिलोचन सिंह पुलिस की दूसरी पार्टी को लेकर दर्रे में दाखिल हो गया। थानेदार विक्रम सिंह ने बैठे बैठे उसकी तरफ बाजू हिलाकर इशारा किया। त्रिलोचन सिंह हवलदार टीले की दीवार के साथ लगकर आगे को खिसकने लगा। जबरू ने जब देखा कि पुलिस की दूसरी टुकड़ी भी दर्रे में दाखिल हो चुकी है तो उसने फलक शिगाफ चीख की आवाज हलक से निकाली और साथ ही थानेदार विक्रम सिंह को निशाने पर लेकर तड़ाक से फायर कर दिया। जबरू के फायर की आवाज बुलंद होने की देर थी कि कमाले, भूरे, फिरोज और रहीमे ने भी धड़ाधड़ फायरिंग शुरू कर दी। सबने एक एक सिपाही को पहले से निशाने में ले रखा था। चनाचा पहले राउंड में थानेदार विक्रम सिंह के साथ 4 दूसरे सिपाही खाक और खून में तड़पने लगे। कुछ डरकर पीछे भागे। उन्हें भूरे ने अपनी राइफल की जद में लेकर फायर शुरू कर दिया। जबरू ने हवलदार त्रिलोचन सिंह को गिरा दिया। वहां कोहराम मच गया। जंगल गोलियों के धमाकों से गूंज उठा। परिंदे फड़फड़ाते हुए दरख्तों पर से उड़ गए। सिपाही घेरे में थे। उन पर ऊपर से फायर आ रहा था। भूरा टीले से छलांग लगाकर नीचे नशेब में आ गया। यहाँ से वो उन सिपाहियों को अपनी गोलियों से उड़ाने लगा जो पीछे जंगल की तरफ भागने की कोशिश कर रहे थे। दर्रे में गोलियों की बारिश हो रही थी। भरी हुई राइफल खाली हो जाती तो दूसरी राइफल उठा ली जाती। एक चीखो पुकार मची हुई थी। कुछ ही देर बाद दर्रे में चारों तरफ लाशें ही लाशें बिखरी पड़ी थी। जो जख्मी थे वो तड़प रहे थे। इसके बावजूद कुछ सिपाही खाइयों में छलांगे लगाकर भाग निकलने में कामयाब हो गए। जबरू अपने साथियों समेत टीले से नीचे उतरा। कमाला, भूरा और फिरोज भी नीचे आ गए। जबरू ने सबसे पहले थानेदार विक्रम सिंह की लाश को झुककर देखा। गोली उसकी गर्दन में लगी थी और शरक को चीरती हुई निकल गई थी। विक्रम का रिवॉल्वर उसके अध खुले ठंडे हाथ के करीब ही पड़ा था। जबरू ने उसे उठा लिया और बोला, तमाम सिपाहियों का असलहा जमा कर लो। तमाम सिपाहियों की राइफलें और गोलियों की पेटियां उतारकर एक जगह इकट्ठी कर ली गई और फिर उन्हें लेकर जबरू और कमाला पहाड़ी की दूसरी जानिब अपने अड्डे पर आ गए। यहाँ तीफा रस्सियों में बंधा सहमा खामोश बैठा था। वो जानता था कि पुलिस पार्टी का कोई खुशकिस्मत ही इस कयामत खेज फायरिंग से बचा होगा। कमाले ने तीफे की तरफ इशारा करते हुए जबरू से कहा, गुरु, अब इस गद्दार की लाश भी दर्रे में इसके आदमियों के पास फेंक देनी चाहिए। मगर जबरू कुछ और सोच रहा था। उसे इस हकीकत का एहसास था कि तीफे ने जो कुछ भी किया सिर्फ अपनी बेवा बहन और उसके बच्चों के मुस्तकबिल को संवारने की गर्ज से किया था। और बहन जबरू की सबसे बड़ी कमजोरी थी, क्योंकि सिर्फ उसकी वजह से उसकी अपनी प्यारी बहन और बहनोई को बदमाशों ने अमृतसर में कत्ल कर दिया था। वो आज तक बहन के प्यार को तरसता था और उसे इस बात का पछतावा था कि वो अपनी बहन की कोई खिदमत ना कर सका जिसने हर मुश्किल वक्त में उसका साथ दिया था। कमाला, भूरा, फिरोज और रहीमा वहीं बैठे थे। तीफा सर झुकाए रस्सियों में बंधा बैठा था। जबरू उठकर झोलदारी में गया। जब आ रहा है तो उसके हाथ में मोमजामे का बना हुआ एक थैला था। सब उसकी तरफ देखने लगे। तीफा समझ गया कि मौत की घड़ी उसके सर पर आन पहुंची है। जबरू थैले में से अपना खास रिवॉल्वर निकालकर उस पर फायर करेगा और वह हमेशा हमेशा के लिए मौत के आगोश में चला जाएगा। उसने आखिरी बार गिड़गिड़ाकर माफी मांगते हुए जबरू से रहम की अपील की। जबरू ने जवाब देने के बजाय थैले में हाथ डालकर सोने के कुछ जेवर निकालकर जमीन पर रख दिए। उसके सारे साथी ताज्जुब से देखने लगे, मगर जबरू से सवाल करने की हिम्मत किसी को नहीं थी। उसने दूसरी बार थैले में हाथ डाला और 100 के नोटों की 2 गड्डियां भी बाहर निकाली। उस थैले में जबरू के अपने हिस्से का माल होता था। कमाले, इसके हाथ पांव खोल दे। जबरू, ये तुम क्या कर रहे हो? तीफा गद्दार है, दुश्मन है हमारा। इसने हम सबको फांसी पर चढ़ाने की साजिश की थी। जो मैं कहता हूं वो करो। जबरू गजबनाक होकर बोला। कमाला हमेशा जबरू से दबकर रहता था। असल में वो जबरू की दिलेरी, गैरत और दोस्तों की खातिर अपनी जान कुर्बान कर देने के जज्बे से बेहद मुतासर था। उसे मालूम था कि जबरू को ना तो अपनी जान की फिक्र है और ना वो किसी दूसरे की जान की परवाह करता है।
وہ خاموشی سے اٹھ کر طیفے کے پاس گیا اور بادل ناخواستہ اس کی رسیاں کھولنے لگا۔ طیفہ اس قدر سناٹے میں تھا کہ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ جبرو اس کے ساتھ کس قسم کا سلوک کر رہا ہے۔ جبرو نے نوٹوں کی گڈیاں اور زیور طیفے کی طرف اچھال دیا۔ یہ تیری بہن اور اس کے یتیم بچوں کے لیے ہے، اپنی بہن کو لے کر اس علاقے سے نکل جا اور پھر کبھی اس طرف کا رخ نہ کرنا۔ ہر کوئی بت بنا جبرو کو دیکھ رہا تھا، کسی میں اتنی جرأت نہیں تھی کہ جبرو کے اس ناقابل تصور فیصلے پر اعتراض کرتا۔ سب سے بڑھ کر خود طیفے کو یقین نہیں آ رہا تھا، کہاں وہ اپنی موت کی گھڑیاں گن رہا تھا اور کہاں نہ صرف اسے جبرو نے آزاد کر دیا تھا بلکہ ایک خطیر رقم اور زیور بھی اسے دے دیے تھے۔ وہ لپک کر جبرو کے قدموں میں گر پڑا اور ہچکیاں لے لے کر رونے لگا۔ جبرو کی زبان سے ایک عرصے کے بعد گالی نکلی۔ اس نے طیفے کو پاؤں کی ٹھوکر سے پرے دھکیل دیا۔ حرام زادے، اگر اپنے باپ کی اولاد ہے نا تو یہ رقم اپنی بہن اور اس کے بچوں پر خرچنا، دفع ہو جائے یہاں سے۔ طیفے نے جلدی جلدی زیور اور نوٹوں کی گڈیاں زمین پر سے اٹھا کر اپنی صدری کی جیبوں میں ٹھونسی اور تقریباً دوڑتا ہوا نشیب کی خضرا جھاڑیوں کی طرف اتر گیا۔ اس کے چلے جانے کے بعد جبرو نے گہرا سانس لیا اور بھورے سے کہا، چاچا سامان باندھو، ہم جا رہے ہیں یہاں سے۔ کمالا خاموش تھا۔ تھوڑی دیر بعد یہ گروہ گھوڑوں پر سوار درے میں زخمیوں اور لاشوں کو چھوڑ کر دور دراز جنگلوں کی طرف چلا جا رہا تھا۔ شام ہونے سے پہلے پہلے وہ دریا پار کر کے ایک جنگل میں داخل ہو گئے جہاں اونچی اونچی زنگ آلو چٹانوں میں قدرتی غار بنے ہوئے تھے۔ جبرو نے ایک غار میں اپنا عارضی ٹھکانہ بنا لیا۔ اس کا دل بہت اداس تھا، اسے رہ رہ کر اپنی مرحومہ بہن کا خیال آ رہا تھا۔ رات کو بھی سونے سے پہلے وہ اپنی بہن کے بھی بارے میں سوچتا رہا۔ خواب میں کیا دیکھتا ہے کہ وہ ایک ویران محل کے پائے باغ میں ہے۔ سامنے ایک محراب اور دروازہ بنا ہے جس پر لمبی لمبی بیلیں لٹک رہی ہیں۔ پھر ہوا چلنے لگتی ہے اور محراب در دروازے سے اچانک اس کی بہن نمودار ہوتی ہے۔ وہ سر سے پاؤں تک سفید لباس پہنے ہوئے ہے۔ جبرو اس کی طرف بڑھنے لگتا ہے کہ بہن اسے ہاتھ کے اشارے سے وہیں روک دیتی ہے۔ بھائی، میری قبر پر فاتحہ پڑھنے نہیں آؤ گے؟ میں کب سے تیری راہ دیکھ رہی ہوں۔ بہن کی قبر پر فاتحہ پڑھنے نہیں آؤ گے کیا؟ ایک دم سے منظر غائب ہو گیا اور جبرو کی آنکھ کھل گئی۔ غار میں گھوپ اندھیرا تھا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ابھی تک اپنی سوگوار بہن کی روکھی اداس شکل تھی اور کانوں میں اس کی حسرتناک آواز گونج رہی تھی۔ کمالا اس کے قریبی زمین پر سو رہا تھا۔ جبرو نے کمالے کو جگا دیا۔ کمالا اٹھ بیٹھا۔ کیا بات ہے جبرو، تم جاگ رہے ہو کیا؟ کمالے، میں نے ابھی ابھی خواب میں اپنی بہن کی روح کو دیکھا ہے۔ پھر جبرو نے اسے اپنا خواب کیا سنایا۔ جبرو، تمہیں اپنی بہن کی قبر پر جا کر فاتحہ ضرور پڑھنی چاہیے۔ جبرو کی آنکھیں اپنی بہن کو یاد کر کے بھر آئیں۔ ہاں کمالے، چاہے کچھ ہو جائے میں اپنی بہن کی قبر پر جا کر فاتحہ ضرور پڑھوں گا، ورنہ میری بہن کی روح کو چین نصیب نہیں ہوگا۔ چل اب سو جا، صبح اٹھ کر بات کریں گے۔ جبرو لیٹ گیا۔ کافی دیر تک اسے نیند نہ آئی۔ بند آنکھوں میں بہن کا سوگوار چہرہ پھرتا رہا۔ پھر نیند تو آ گئی لیکن خواب دوبارہ نہ آیا۔ صبح وہ دن چڑھے اٹھا۔ بھورا چولہے کے پاس بیٹھا چائے تیار کرا تھا۔ فیروز آٹا گوندھ رہا تھا۔ منہ ہاتھ دھو کر کمالے اور جبرو نے ایک طرف بیٹھ کر اکٹھے ناشتہ کیا، پھر صلاح مشورہ شروع کر دیا۔ کمالے نے کہا، میرے خیال میں تمہارا اکیلے امرتسر جانا مناسب نہیں ہے، سفر بڑا لمبا ہے، راستے میں کئی بڑے بڑے شہر پڑتے ہیں، ہر شہر کے تھانے میں ہماری تصویر پہنچ چکی ہے، ہر شہر کی پولیس ہماری تلاش میں، جانے ہم پر کتنے پولیس والوں کا خون ہے، میں تو یہی کہتا ہوں کہ مجھے تمہارے ساتھ جانا چاہیے۔ جبرو نے چائے کا مگ زمین پہ رکھ دیا، جیب سے سگریٹ نکال کر سلگایا اور بولا، ہم دونوں کے لیے پولیس نے انعام رکھا ہوا ہے، پولیس ہم دونوں کی تلاش میں ہے، اگر ہم اکٹھے گئے تو دونوں پکڑے جائیں گے، میں اکیلا گیا تو کم از کم تم تو بچ جاؤ گے، تم پکڑے گئے نا تو میرا جینا تو بیکار ہوگا جبرو، یاد نہیں ایک بار کلکتے میں تمہیں کہا تھا میں نے، جئیں گے تو اکٹھے اور مریں گے تو اکٹھے۔ وہ تو ٹھیک ہے مگر میں سفر پر اکیلا ہی جاؤں گا، یہ میرا اپنا معاملہ ہے، میں اپنی بہن کی قبر پر اس کی روح کی خواہش کے مطابق فاتحہ خوانی کرنے جا رہا ہوں، تمہیں میرے ساتھ جانے کی کوئی ضرورت نہیں، پیچھے بھی تو کسی کو رہنا ہوگا، میں واپس کس کے پاس آؤں گا، مجھے اپنی ٹولی کے کسی آدمی پر اب بھروسہ نہیں رہا، ہم دونوں چلے گئے نا تو یہ لوگ ادھر ادھر بکھر جائیں گے اور ہمیں اب ان لوگوں کی ضرورت ہے، بہتر یہی کہ تم ان کے ساتھ رہو، میں اللہ کا نام لے کر چل پڑتا ہوں، انشاءاللہ بہت جلد واپس آ کر تم سے ملوں گا۔ کمالے نے اس کے بعد کوئی عذر پیش نہ کیا۔ اب انہوں نے اس بات پر غور کرنا شروع کر دیا کہ جبرو کو امرتسر جانے کے لیے کون سا راستہ اور کون سا بھیس اختیار کرنا ہوگا۔ میں کوئی بھی حلیہ بنا لوں گا، اتنا یاد ہے کہ پولیس نے جب میرا فوٹو اخبار میں چھاپا تھا
उस वक्त मेरी छोटी छोटी मूछें थी, अब तो काफी बड़ी मूछें रख ली है मैंने, दाढ़ी मुंडी हुई है। अब इतना वक्त नहीं कि मैं दाढ़ी बढ़ाऊं, बेहतर यही है कि मैं देहाती आदमी का हुलिया बनाकर अल्लाह का नाम लेकर चल पड़ूं। जो होगा देखा जाएगा। एक भरा हुआ रिवॉल्वर अपने साथ रख लूंगा, फिर मैं शहर से दूर रहकर सफर करूंगा। फिर भी यार, तुम पैदल कहाँ तक चल सकोगे? तुम्हें चारों नाचार रेलगाड़ी में सफर करना ही होगा, इसलिए बड़ी एहतियात की जरूरत होगी। कमाला बोला, फिर कुछ सोच के कहा, तुम भूरे को अपनी हिफाजत के लिए साथ क्यों नहीं ले जाते? वो इस सारे इलाके का भेदी भी है। कमाले, कोई पता नहीं मुझे कैसे कैसे हालात से गुजरना पड़े, मेरे साथ कोई भी हुआ तो वो मेरे लिए परेशानी का बायस होगा। मुझे तुम अकेले इस सफर पर जाने दो। अल्लाह मालिक है, जो रात कब्र में लिखी है उससे पहले मौत नहीं आ सकती मुझे। भूरे का वैसे भी तुम्हारे साथ रहना जरूरी है, इसलिए कि वो काबिल एतमाद आदमी है। हाँ, उससे इतना जरूर पूछूंगा कि यहाँ से करीबी शहर कौन सा है। तो क्या तुम उसे बता दोगे कि तुम अमृतसर जा रहे हो? क्यों नहीं, ये तो इन सबको बताना ही पड़ेगा। मुझे तो इसमें कोई कबाहत दिखाई नहीं देती। जब मैं जाऊंगा तो इन लोगों को पता चल जाएगा, फिर खामखा झूठ बोलने की जरूरत भी क्या है। जबरू ने अपने तमाम साथियों को करीब बिठाया और सारी बात बयान कर दी। फिरोज और रहीमा तो खामोश रहे, मगर भूरे ने तशवीश का इजहार करते हुए कहा, उस्ताद, ये तो बड़ा खतरनाक मामला है। तुम्हारा अकेले जाना किसी भी तरह ठीक नहीं रहेगा। मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। जबरू ने भूरे को बड़ी मुश्किल से कायल किया कि उसका अकेले ही जाना मुनासिब है। फिर जब यह तय होगा कि जबरू उस खतरनाक और तवील सफर पर अकेला ही जाएगा, तो जबरू ने भूरे से पूछा कि वहां से करीबी तरीन शहर कौन सा है और उस शहर से आगे जबरू को कौन सी ट्रेन पकड़नी होगी। उस्ताद, हम इस वक्त जहाँ बैठे हैं ना, यहाँ से 30 कोस शुमाल की जानिब बीना का शहर है। बीना जंक्शन है, जहाँ से सागर और कंटनी की तरफ रेलगाड़ियाँ जाती हैं। बीना से ऊपर की जानिब आगे झांसी का शहर है, फिर ग्वालियर, और उसके बाद आगरा शहर का बहुत बड़ा जंक्शन आता है। यहाँ से आगे फिर मिथिला, हौरजा और दिल्ली आ जाता है। उसके बाद तुम सब रास्तों को जानते हो। भूरे ने दिल्ली तक जो शहर बताए थे वो सब के सब बड़े शहर थे और खतरनाक भी। उन शहरों से पुलिस और खुफिया पुलिस के आदमियों की औकाबी निगाहों से बचकर निकल जाना बहुत मुश्किल काम था, मगर जबरू को हर हालत में अपनी बहन की खबर पर पहुंचना था। ठीक है, मैं आज रात ही यहाँ से रवाना हो जाऊंगा। तुम बीना रेलवे स्टेशन तक मेरी रहनुमाई करोगे, उसके बाद मैं जानूँ और मेरा काम। और हाँ, पीछे तुम लोग एक दूसरे के साथ इत्तेफाक से रहना। मैं अमृतसर में ज्यादा देर नहीं लगाऊंगा, फातिहा पढ़ते ही वापस रवाना हो जाऊंगा। अगर ये मेरी बहन की रूह की ख्वाहिश न होती तो मैं तुम लोगों से कभी जुदा ना होता। फिरोज बोला, उस्ताद, तुम अल्लाह का नाम लेकर जाओ, सब खैर ही खैर है। इंशाल्लाह तुम जल्द वापस आ जाओगे, हमारी फिक्र ना करो, हम सब तुम्हारी राह देखेंगे। कमाले ने कहा, लेकिन सवाल यह है कि हम इतनी देर तक इसी जगह डेरा कैसे डाले रहेंगे? मेरा ख्याल है कि ये इलाका पुलिस की जद में आ चुका है। इस सारे इलाके पर पुलिस की नजर है, और पुलिस की इतनी नफरी की हलाकत के बाद ये मुमकिन है कि इंडियन फौज की मदद पुलिस हासिल करके हमें घेरे में लेने की कोशिश करे। जबरू ने भूरे से पूछा, चाचा, तुम इस मामले में क्या कहते हो? यहां से निकलकर हमें कहाँ जाना चाहिए? भूरा बीड़ी को मसल कर परे फेंकते हुए बोला, कमाला ठीक कहता है, तुम्हारे बाद हम यहाँ नहीं रह सकते। यहाँ रहना खतरनाक है। मेरी राय यह है कि हम सब मिलकर यहाँ से बीना शहर के कुर्बो जवार तक चलते हैं। वहां से तुम झांसी की तरफ निकल जाना और मैं कमाले, फिरोज और रहीमे को साथ लेकर कटनी के जंगल में चला जाऊंगा। क्या तुम समझते हो कि तुम लोग कम से कम 1 महीने तक वहां महफूज रहोगे? क्योंकि मुझे कम से कम 1 माह तो जरूर लग जाएगा। जाने मुझे कहाँ कहाँ से पैदल चलकर भी अमृतसर तक सफर करना पड़ेगा। बीना शहर के करीब से दरिया गुजरता है। अगर तुम वापसी पर उस दरिया के साथ साथ दक्षिण की तरफ चलते आओ तो तुम्हें यह दरिया अपने साथ लेकर कटनी के अतराफ के जंगल में दाखिल हो जाएगा। जंगल में दाखिल होते ही भूरे रंग की चट्टानों का नाहमवार सिलसिला शुरू हो जाता है। उन चट्टानों में 10 कोस आगे जाकर दरिया से हटकर एक तेज रफ्तार नदी गुजरती है। ये नदी भूरी चट्टानों के दरमियान पत्थरों से टकराकर शोर मचाती हुई जाती है। उस नदी को तुम पत्थरों पर पांव रखकर पार कर सकते हो। नदी के पार तुम्हें एक छोटे से पुराने मंदिर के खंडरात मिलेंगे, जिसकी स्याह दीवारों पर खुश घास उगाई है। बस मैं, कमाले, रहीम और फिरोज के साथ उसी मंदिर के आसपास किसी महफूज मकाम पर डेरा डाले होऊंगा। मैं हर रात शाम के बाद उस मंदिर के खंडर में आकर तुम्हें देख जाया करूंगा। ये ड्यूटी मैं 1 हफ्ते के बाद शुरू करूंगा। अब बताओ, तुम्हारी क्या राय है? जबरू को भूरे का यह प्लान मुनासिब मालूम हुआ। उसने मंजूरी दे दी। बीना तक का सफर चूंकि तवील था, इसलिए भूरे के मशवरे पर उन्होंने
दोपहर का खाना खाते ही बोरिया बिस्तर बांधकर घोड़ों पर लादा और अपने आर्जी ठिकाने को छोड़कर बीना की तरफ रवाना हो गए। शाम तक वो वीरान जंगलों में सफर करते रहे। ये जंगल अब ज्यादा घने नहीं रहते। बीच बीच में कई नदियां भी उन्होंने अबूर की। आदिवासी लोगों के कई कबीले भी आए। वो गुजरते चले गए। जब शाम का अंधेरा गहरा होने लगा तो उन्होंने एक जगह पड़ाव डाल दिया। रात उस मकाम पर बसर की और अगले रोज मुंह अंधेरे फिर अपने सफर पर रवाना हो गए। दूसरा दिन भी सफर में गुजर गया। कहीं बेअबान आ जाते तो वो घोड़ों की रफ्तार तेज कर देते। दुश्वार गुजार इलाका शुरू होता तो वो घोड़ों को कदम कदम चलाने लगते। दूसरा दिन भी गुजर गया। रात को उन्होंने एक नदी के किनारे डेरा डाल दिया। रात वहां गुजार दी। सुबह हुई तो फिर अपना सफर शुरू कर दिया। भूरे ने जबरू और कमाले को एक तरफ दूर दरख्तों की कतार की तरफ इशारा करके कहा, इन दरख्तों के पार जिला बीना का इलाका शुरू हो जाता है। दरख्तों की उस कतार तक पहुंचते पहुंचते उन्हें शाम हो गई। अभी शाम का अंधेरा पूरी तरह नहीं छाया था। सूरज गुरूब होने से पहले की रोशनी बाकी थी। यहाँ सामने फलों के बागों का एक सिलसिला शुरू हो रहा था। उनके दरमियान से एक छोटी नदी गुजरती थी। भूरे ने उस नहर की तरफ इशारा किया। उस्ताद, ये नहर उस दरिया में से निकाली गई है जिसके किनारे किनारे चलते हुए तुम वापसी पर भूरी चट्टानों वाले इलाके में मंदिर के खंडर में पहुंचोगे। जबरू ने देखा कि फलदार दरख्तों के नीचे एक छोटी नहर बह रही थी और शाम का अंधेरा दरख्तों के नीचे जैसे जमा हो रहा था। उसने भूरे से पूछा, ये बताओ कि अब मुझे किस तरफ जाना होगा। भूरा कहने लगा, ये बाग एक मुरब्बा राजी पर फैला है। उस पार जाओगे तो जिला बीना में दाखिल हो जाओगे। वहां थोड़ी दूर मशरक की तरफ चलने के बाद तुम्हें दूर से बीना रेलवे स्टेशन के सिग्नल की बत्तियां दिखाई देने लगेंगी। जबरू घोड़े से उतरा। बाकी साथी भी घोड़ों से उतर पड़े। जबरू उन सबसे बारी बारी गले मिला। कमाले से बगल गिर हुआ तो उसने उदास आवाज में कहा, जबरू, मेरा दिल तुझे अकेले भेजने पर राजी नहीं है। मैं फिर कहूंगा कि मुझे अपने साथ ले चलो। इसमें कोई हर्ष नहीं है यार। एक और एक 11 होते हैं। जबरू ने उसके कंधे पर हाथ रखा। कमाले, तेरी दुआएं मेरे साथ होंगी। मेरा अकेले जाना ही मुनासिब है। और फिर मैं कोई बच्चा नहीं हूं। मुझे इस किस्म के सफर का बहुत तजुर्बा है। पहले की बात और थी जबरू, मगर अब तुम्हारे पीछे अनगिनत पुलिस वालों का कत्ल भी है। अंग्रेज की पुलिस भूखे कुत्तों की तरह तुम्हें सूंघती फिर रही है। अल्लाह मालिक है और अल्लाह के बाद मेरी बहन की रूह मेरी हिफाजत करेगी। रूहें भी इंसान की हिफाजत करती हैं। एक मौलवी साहब ने मुझे बताया था। बस अब तुम भूरे के साथ जाओ। कोई दिन नहीं जाते कि मैं तुम लोगों के दरमियान होऊंगा इंशाल्लाह। अच्छा दोस्तों, अल्लाह के हवाले। जबरू उन लोगों से अलग हुआ तो उन सबके चेहरे उदास हो गए। हालात इस कदर संगीन शक्ल इख्तियार कर चुके थे कि उनमें से कोई भी नहीं चाहता था कि जबरू इतना पुरखतर सफर इख्तियार करे। मगर वो रुकने वाला कहाँ था। वो अपनी मरहुमा बहन की रूह की ख्वाहिश को पूरा करने का अज़म कर चुका था। उसके पास 1000 के करीब करेंसी नोट थे। ये 100 और 5 के नोटों की शक्ल में थे, जिनमें से 200 रुपए के नोट उसने अपनी सदरी की अंदरूनी जेब में ठूंस लिए थे और बाकी के नोट एक कपड़े में लपेट कर अपनी कमर के गिर्द बांधे हुए थे। बराबर रिवॉल्वर उसने तहबंद में अड़सा हुआ था। पाँव में कच्चे चमड़े की पुरानी तर्ज की देहाती जूती थी। सर पर मटियाले रंग की पगड़ी बंधी थी और गले में खद्दर का कुर्ता था जिसके नीचे सदरी थी। गर्दन के गिर्द उसने 4 खानेदार खद्दर का केस लपेट रखा था। दूर से देखने पर वो कोई आम देहाती लगता था, मगर करीब से देखने पर उसे पहचाना जा सकता था। फल और दरख्तों के बाग में जो नदी बहती थी, जबरू ने उसके किनारे बैठकर मुंह हाथ धोया, थोड़ा सा पानी पिया और फिर दरख्तों के नीचे चलने लगा। ये आलूचों और आड़ुओं के बाग थे। मार्च के दिन थे। सर्दी दिन के वक्त इतनी नहीं होती थी, मगर रात को ठंड हो जाती थी। जबरू फलों के बाग की दूसरी तरफ से निकला तो सामने शाम के झटपटे में दूर रेलवे सिग्नल की सुर्ख और सब्ज बत्तियां दिखाई देने लगी। आसपास भी दूर दूर आबादियों में रोशनियां झिलमिलाने लगी थी। जबरू ने रेलवे स्टेशन की तरफ चलना शुरू कर दिया। सियासी तौर पर गैर मुनक़सिम हिंदुस्तान का सबसे ज्यादा हिजान खेज दौर था। शुरू मार्च 1947 के दिन थे। पाकिस्तान की तहरीक पूरे जोर पर थी, बल्कि यूं कहना चाहिए कि क़याम पाकिस्तान के दिन करीब आ रहे थे। हिंदुओं और सिखों के इस्तिराब में इजाफा हो रहा था। मुसलमानान हिंद मुत्तहद और मुनज़्ज़म होकर अपनी मंजिल पाकिस्तान की तरफ कदम बढ़ा रहे थे, जो अब चंद माह ही दूर रह गई थी। पंजाब में खास तौर पर ज़बरदस्त कशीदगी पाई जाती थी। जिस इलाके से जबरू आ रहा था वहाँ भी हालात में तनाव था और कांग्रेस और महासभाई हिंदू मुस्लिम लीगियों के घरों को आग लगा रहे थे। उनकी तबाही का कोई मौका वो हाथ से जाने नहीं देते थे। मगर पंजाब में तनाव और कशीदगी ज़्यादा ही थी।
اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ سکھوں کے مذہبی لیڈر ماسٹر تارا سنگھ کھل کر پاکستان کی مخالفت کر رہے تھے اور انہوں نے اعلان کر دیا تھا کہ پاکستان نہیں بننے دیا جائے گا۔ دوسری طرف مسلمان قائد اعظم کی ولولہ انگیز قیادت میں پاکستان کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا چکے تھے۔ دور اندیش اور قافیہ شناس انگریز سمجھ گیا تھا کہ اب ہندوستان میں اس کے دن بہت تھوڑے رہ گئے ہیں، چنانچہ اس کی ساری توجہ سیاسی جوڑ توڑ کی طرف تھی۔ وہ جاتے جاتے ہندوؤں کے ساتھ مل کر ہندوستان کو اور خاص طور پر پنجاب کو اس طرح تقسیم کرنا چاہتا تھا کہ مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچے۔ جبرو کو سیاسی طور پر ہنگامہ خیز حالات کا صرف یہ فائدہ ہوا کہ پولیس اور خفیہ پولیس کی توجہ مفرور مجرمان کی طرف کم اور ملک میں سیاسی جلسے جلوسوں کو تتر بتر کرنے اور سیاسی لیڈروں کی گرفتاریوں اور لاٹھی چارج کی طرف زیادہ لگی ہوئی تھی۔ اس کے باوجود پولیس ریلوے اسٹیشنوں اور لاریوں کے اڈوں پر موجود تھی اور خفیہ کے آدمی بھی ادھر ادھر ٹہلتے رہتے تھے، لیکن جبرو بذریعہ ٹرین انتہائی احتیاط اور ہوشیاری کے ساتھ امرتسر پہنچ جانے میں کامیاب ہو گیا۔ امرتسر ریلوے اسٹیشن پر اگرچہ ہندو، سکھ اور مسلمان مسافر آ جا رہے تھے، لیکن فضا میں ایک قسم کا تناؤ اور کشیدگی تھی۔ جبرو اس سیاسی کشیدگی سے بے نیاز تھا۔ اسے تو صرف یہ فکر تھی کہ کہیں کوئی خفیہ پولیس والا اسے پہچان نہ لے۔ وہ پلیٹ فارم پر اتر کر ریلوے لائنوں کے یارڈ کی طرف چل پڑا۔ وہ اسی یارڈ میں بچپن میں شنٹ کرتی ریل گاڑیاں دیکھنے آیا کرتا تھا۔ وہ ایک ایک ریلوے لائن سے واقف تھا۔ اس کا رخ ریگو برج کی طرف تھا۔ ادھر ریلوے کی حدود سے نکل کر وہ دائم گنج اور مقبول فلور ملز کی طرف سے ہوتا ہوا بلاقی شاہ کے قبرستان میں داخل ہونا چاہتا تھا، جہاں اس کے بزرگوں اور پیاری بہن کی قبر تھی۔ راستے میں جبرو کو معلوم ہو گیا تھا کہ امرتسر میں ہندو مسلم فسادات شروع ہو چکے ہیں اور شہر کی ہندو سکھ اکثریت والی آبادی میں مسلمانوں پر اکا دکا حملے بھی ہوئے ہیں۔ جبرو کا رخ لاہوری دروازے کی طرف تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ سڑکوں پر زیادہ لوگ نہیں ہیں، لیکن وہ اطمینان سے لاہوری دروازے سے ہوتا ہوا اس سڑک پر آ گیا جو بلاقی شاہ کے قبرستان کو جاتی تھی۔ قبرستان میں سے کچھ لوگ قبروں پر فاتحہ پڑھتے نظر آئے۔ جبرو کو معلوم تھا کہ اس کے بزرگوں کی قبریں کہاں ہیں۔ یہاں اس کے ماں باپ اور دادی دادا کی بھی قبریں تھیں۔ اسی جگہ دو ایسی قبریں ساتھ ساتھ بنی ہوئی تھیں جن کے سرہانے پتھر کی سرخ سل پر مرنے والوں کے نام اور سن وفات درج تھا۔ ان میں سے ایک قبر پر اس کے بہنوئی اور دوسری پر اس کی بہن کا نام لکھا تھا۔ جبرو بہن کی قبر کے پاس بیٹھ گیا اور اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو گئے۔ جب اس کے دل کا غبار کچھ ہلکا ہوا تو ہاتھ اٹھا کر اس نے بہن کی روح کی مغفرت کے لیے دعا مانگی، فاتحہ پڑھی اور پھر اپنے بہنوئی، والدین اور دوسرے بزرگوں کی قبروں پر فاتحہ خوانی کی اور دوبارہ بہن کی قبر کے پاس بیٹھ کر کلمہ شریف کا ورد کرنے لگا۔ تھوڑی تھوڑی دیر میں وہ گردن گھما کر چاروں طرف کا جائزہ بھی لیتا تھا کہ کہیں خفیہ کا کوئی آدمی تو وہاں موجود نہیں۔ وہ اس پر بھی غور کر رہا تھا کہ یہاں سے کس طرف جائے۔ دلی جانے والی گاڑی رات کے 9:30 بجے امرتسر اسٹیشن سے روانہ ہوتی تھی اور 9 بجنے میں ابھی کافی وقت تھا۔ ابھی شام بھی نہیں ہوئی تھی۔ آخر جبرو نے قبرستان میں ہی یہ رات گزارنے کا فیصلہ کیا۔ یہاں کسی کو اس پر شک بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ آہستہ آہستہ شام کا اندھیرا پھیلنا شروع ہو گیا۔ قبروں پر یہاں وہاں چراغ جھلملانے لگے۔ قبرستان میں جو اکا دکا لوگ فاتحہ پڑھتے نظر آئے تھے وہ بھی چلے گئے اور وہاں ہو کا عالم طاری ہو گیا۔ بلاقی شاہ کا قبرستان شہر کی آبادی سے باہر ایک ویرانے میں واقع تھا۔ اس زمانے میں اتنی آبادی نہیں تھی۔ لوگ سرے شام گھروں کو چلے جاتے تھے۔ اب چونکہ شہر میں ہندوؤں اور مسلمانوں میں تناؤ کی فضا بنی ہوئی تھی، اس لیے سڑکیں اور گلیاں خالی خالی ہو گئی تھیں۔ جبرو کو ابھی 2-2.5 گھنٹے قبرستان میں ہی ٹھہرنا تھا، چنانچہ وہ ایک اونچے چبوترے والی قبر کے پیچھے دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ اندھیرا بڑھ رہا تھا۔ شہر کی کسی مسجد سے شام کی اذان کو بلند ہوئے کافی دیر ہو گئی تھی۔ اس کے اندازے کے مطابق رات کے 7:45 کا وقت ہوگا۔ جبرو نے سوچا کہ اٹھ کر قبرستان سے باہر چلنا چاہیے تاکہ کسی آنے جانے والے سے وقت پوچھا جائے، کیونکہ وہ وقت سے پہلے ریلوے اسٹیشن جانے کا خطرہ مول نہیں لینا چاہتا تھا۔ وہ اٹھنے لگا تھا کہ اسے آدمیوں کی آواز سنائی دی۔ ان میں ایک نسوانی آواز بھی شامل تھی جو قدرے گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ وہ کچھ بول کر اچانک چپ ہو جاتی جیسے کسی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا ہو۔ جبرو خاموشی سے ادھر دیکھنے لگا جدھر سے آوازیں آ رہی تھیں۔ اسے اندھیرے میں کچھ سائے قبروں کے بیچ میں سے ہو کر اس کوٹری کی طرف جاتے نظر آئے جو وہاں سے 10-12 قبریں چھوڑ کر نیم کے درخت کی چھاؤں میں بنی ہوئی تھی۔ کوٹری ویران تھی اور لوگ اس کا دروازہ اکھاڑ کر لے جا چکے تھے۔ انسانی سائے کوٹری کے پاس جا کر رک گئے۔ جبرو غور سے دیکھنے لگا۔ اس نے اتنا پہچان لیا کہ تینوں سکھ تھے اور ایک عورت کو کوٹری کی طرف گھسیٹ رہے تھے جس کے بال کھلے تھے اور سر دوپٹے سے آ رہی تھا۔ عورت بار بار رحم کی بھیک مانگ رہی تھی۔ انہوں نے عورت کو نیچے گرا لیا۔ سکھوں میں سے 2 کے ہاتھوں میں کرپانیں تھیں، ایک خالی ہاتھ تھا۔ عورت روتے ہوئے بولی،
مجھے کچھ نہ کہنا، میں کسی کی امانت ہوں، میں تمہیں خدا رسول کا واسطہ دیتی ہوں۔ ایک سکھ نے آگے بڑھ کر عورت کو زوردار تماچا مارا۔ وہ تیرا باپ مسجد میں بڑی تقریریں کرتا پھرتا ہے پاکستان کے حق میں، اور چنتا نہ کر، ہم تیرے بعد اسے بھی پاکستان پہنچا دیں گے۔ اوے نہال سنگھ، اس کا منہ بند کر کے اندر ڈال دے، ہم ٹھیکے سے بوتل لے کر ابھی آتے ہیں۔ عورت کو باندھ کر کوٹری میں دھکیل دیا گیا۔ باہر ایک سکھ کرپان لے کر کھڑا ہو گیا اور باقی دو قبرستان کی پرلی طرف چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد قبرستان میں پہلے جیسی بھیانک خاموشی طاری ہو گئی۔ جبرو سمجھ گیا کہ سکھ کسی مسلمان عورت کو اغوا کر کے لائے ہیں اور اب اسے خراب کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ناممکن تھا کہ جبرو کسی بے کس و مظلوم اور مسلمان عورت کو اس حالت میں دیکھے اور پھر اس کی مدد کرنے کے لیے اپنی جان کی بازی نہ لگا دے۔ جبرو نے غور سے سکھ کو دیکھا جو کوٹری کے باہر کرپان لیے کھڑا تھا۔ تھوڑی دیر تو وہ اپنی جگہ پر کھڑا رہا، پھر اس نے دائیں بائیں نگاہیں ڈالی اور کوٹری کے اندر گھس گیا۔ جبرو بھی اپنی جگہ سے اٹھ کر کوٹری کی طرف چلا۔ اس نے اپنا ریوالور نکال لیا تھا۔ کوٹری کے اندر سے عورت کی دبی دبی سسکیوں کی آوازیں آنے لگی۔ جبرو اچھل کر کوٹری کی طرف آیا اور چھلانگ لگا کر اندر گھس گیا۔ اندھیرے میں جبرو نے دیکھا کہ سکھ اس مظلوم عورت کو نیچے گرائے ہوئے ہے۔ ایک آدمی کو چھلانگ لگا کر اندر داخل ہوتے دیکھ کر سکھ نہال سنگھ تڑپ کر ایک طرف ہوا اور کرپان اٹھا لی۔ جبرو اتنی دیر میں اس کے سر پر پہنچ گیا تھا۔ اس نے سکھ کے منہ پر اتنی زور سے ٹھڈا مارا کہ وہ دوہرا ہو گیا۔ ساتھ ہی جبرو نے اس کی گردن سے ریوالور لگا دیا۔ وہ ذرا بھی حرکت کی نا تو گولی مار دوں گا۔ عورت اٹھ کر باہر دوڑنے لگی تو جبرو جلدی سے بولا، بہن باہر مت جانا۔ وہ وہیں رک گئی۔ جبرو نے نہال سنگھ کی پگڑی اتار کر اس کی مشقیں کسی، منہ میں پگڑی کا کپڑا اچھی طرح ٹھونسا اور عورت سے بولا، میرے ساتھ باہر آ جا، میں مسلمان ہوں، تیرا بھائی، گھبرا مت۔ عورت دبلی پتلی تھی، رنگ گورا اور لمبے بال تھے۔ جبرو نے اس کا ہاتھ پکڑا تو وہ ٹھنڈا تھا اور کانپ رہا تھا۔ جبرو سے باہر لے آیا۔ اس کے ساتھ ہی آئے رہے ہوں گے، یہ بتا کہ تیرا گھر کہاں ہے تاکہ میں تجھے وہاں چھوڑاؤں۔ اس نے ہاتھ جوڑ دیے، خدا تیرا بھلا کرے، تو تو فرشتہ بن کر آیا، بس مجھے میرے گھر پہنچا دے خدا کے لیے، وہاں میرے ماں باپ کا برا حال ہو گیا ہوگا۔ اور تیرا گھر ہے کہاں؟ یہ سکھ مجھے ترن تارن سے اٹھا کر لائے ہیں، میرا گھر بھی وہیں پر ہے۔ میرا باپ گاؤں کی مسجد کا پیش امام ہے، میں کھیتوں میں ساگ توڑنے گئی تھی کہ انہوں نے میرا منہ بند کر کے مجھے گھوڑے پر ڈالا اور یہاں لے آئے۔ مجھے میرے ماں باپ کے پاس لے چل بھائی، تجھے خدا رسول کا واسطہ۔ جبرو سوچ میں پڑ گیا۔ ترن تارن کا قصبہ وہاں سے 15-20 میل دور تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ دلی جانے والی گاڑی نہیں پکڑ سکتا تھا۔ لڑکی کو ترن تارن لے کر جانے کے لیے اس کے پاس سواری بھی نہیں تھی، لیکن اس عورت کو اس کے گھر پہنچانا اب جبرو کا فرض بن گیا تھا۔ جبرو اسی شہر کا رہنے والا تھا۔ اسے یاد آ گیا کہ بلاقی شاہ کے قبرستان کے پاس ہی تانگوں اور یکوں کا ایک اڈا ہے جہاں سے قریبی گاؤں کو یکے جاتے ہیں۔ اس کے پاس کافی رقم تھی۔ جبرو نے عورت کو تسلی دی اور کہا کہ وہ فکر نہ کرے، جبرو اس کو اس کے گھر پہنچا دے گا۔ وہ عورت کو لے کر چلنے لگا تھا کہ اسے سامنے قبروں میں سے 2 انسانی سائے اپنی طرف بڑھتے نظر آئے۔ یہ وہی سکھ تھے جو ٹھیکے پر بوتل لینے گئے تھے۔ اچانک جبرو کو خیال آیا کہ اگر وہ عورت کو اس کے مکان پر چھوڑ بھی آتا ہے تو بدماش اسے دوبارہ اغوا کر لیں گے اور ممکن ہے اس کے باپ کو بھی مار ڈالیں۔ یہی سوچ کر جبرو نے ان تینوں کو ٹھکانے لگانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے عورت کو سرگوشی میں کہا، تم اس چبوترے کی دیوار کے پاس چھپ کر بیٹھ جاؤ، میں بھی آتا ہوں، یہاں سے ہلنا مت۔ وہ بیچاری 2 سکھوں کو آتے دیکھ کر سہم گئی تھی۔ جلدی سے وہیں چبوترے کی دیوار کے پاس بیٹھ گئی اور ہاتھ باندھ کر آہستہ آہستہ سر ہلانے لگی، جیسے منہ ہی منہ میں دعائیں پڑ رہی ہوں۔ جبرو تیزی سے اندھیرے میں حرکت کرتا ہوا دوسری طرف سے کوٹری کی طرف بڑھا اور اس کے دروازے کی ایک جانب کھڑا ہو گیا۔ دونوں سکھ جلدی جلدی قدم اٹھاتے قبروں کے درمیان سے گزرتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ دروازے کے پاس آ کر وہ رک گئے۔ ان میں سے ایک نے آہستہ سے پکارا، اوے نہال سنگیا، او کتے ہیں تو؟ نہال سنگھ کی مشقیں کسی ہوئی تھی، منہ میں کپڑا ٹھوسا ہوا تھا۔ وہ جواب دینے کے قابل نہ تھا۔ جب کوئی جواب نہ آیا تو دوسرا سکھ بولا، کوئی گڑبڑ معلوم ہوتی سردار، اندر چل کر دیکھتے ہیں، یہ بوتل تو پکڑ لے۔ دونوں نے کرپانیں نکالی اور پھونک پھونک کر قدم رکھتے ہوئے کوٹری کے اندر گھس گئے۔ اوے نہالیا! ساتھ ہی نہال سنگھ کی گھوٹی گھوٹی آواز آئی، اوے اس کو تو کسی نے باندھ دیا، وہ سردار عورت غائب ہے۔ وہ گھبرا کر باہر نکلنے ہی لگے تھے کہ جبرو ریوالور تانے ان کے سامنے آ گیا اور اوپر تلے 2 فائر کر دیے۔ اتنے قریب سے نشانہ کیسے خطا ہو سکتا تھا؟ گولیوں کے دھماکوں سے رات کا سناٹا ایک لمحے کے لیے چیخ کر چپ ہو گیا۔ دونوں سکھ شدید زخمی حالت میں
कोठरी के अंदर जमीन पर गिरे तड़प रहे थे। तीसरा बंधा हुआ था। वो खौफजदा था और अंधेरे में जबरू को देख रहा था, जो एक हेवले की तरह नजर आ रहा था। जबरू ने करीब आकर तीसरा फायर बंधे हुए सिख पर झोंक दिया। उसके साथ ही लपक कर कोठरी से बाहर निकला। उसे खतरा था कि फायर की आवाज सुनकर औरत डर के ना भाग गई हो, मगर वो अपनी जगह सहमी भी बैठी थी और खौफ के मारे लरज रही थी। वो औरत का हाथ पकड़कर कब्रिस्तान के मगरबी दरख्तों की तरफ दौड़ा। वो जान गई थी कि ये शख्स 3 आदमियों का खून करके आया है। वो उससे भी खौफजदा थी। जबरू तमाम रास्तों और सड़कों से वाकिफ था। कोचवानों की हवेली के बाहर कुछ लोग खड़े कब्रिस्तान की तरफ देखते हुए चैमगोइयां कर रहे थे। जबरू ने अपनी रफ्तार नॉर्मल की और औरत से बोला, तुम कोई बात ना करना, खामोश रहना। जबरू ने कोचवानों के पास जाकर सलाम किया। मैं अपनी बहन को बड़े अस्पताल इलाज के लिए लाया था। डॉक्टरों ने इसे दाखिल नहीं किया। हमें वापस तिरन तारन ले चलोगे भाई? एक कोचवान बोला, अरे भाई अंधेरा हो गया है। इस समय तुम्हें कोई भी तिरन तारन लेकर नहीं जाएगा। मैं 50 रुपए देने को तैयार हूँ भाई। जबरू बोला, 50 रुपए बहुत बड़ी रकम थी, जबकि उस जमाने में तिरन तारन की एक सवारी सिर्फ एक एकन्नी दिया करती थी। आखिर एक कोचवान राजी हो गया। उसने उसी वक्त घोड़े के आगे यक्के लगा दिए। जबरू औरत के साथ बैठा और तिरन तारन जाने वाली सड़क पर चल पड़ा। रात के 11 बज रहे थे जब जबरू औरत को लेकर तिरन तारन के कस्बे में पहुंचा। उसने कोचवान को बाहर ही 50 रुपए देकर वापस कर दिया और खुद औरत के साथ उसके घर की तरफ चल पड़ा, जो मस्जिद के पीछे था। शरीफुल नफ्स इमाम मस्जिद ने अपनी बेटी को देखा तो उसे गले लगा लिया। माँ की आंखों से आंसू जारी थे। बेटी भी रो रही थी। जबरू ने इमाम साहब से कहा, मौलवी साहब, आपकी बच्ची की इज्जत अल्लाह पाक ने महफूज रखी है। मैं इसे ऐन वक्त पर सिखों से छुड़ा लाया हूँ। बाप ने जबरू को सीने से लगा लिया। बेटा, तुझे अल्लाह पाक इसकी जजा देगा। माँ ने तशवीश भरे लहजे में कहा, अरे वो लोग कहीं फिर तो मेरी बच्ची को उठाकर नहीं ले जाएंगे? अब वो कभी नहीं आएंगे माँ जी। जबरू आहिस्ता से बोला। जबरू ने रास्ते में ही औरत को ताकीद कर दी थी कि वो कब्रिस्तान में कत्ल के बारे में जुबान बंद रखे और किसी से भूल कर भी इसका तस्करा ना करे। उन लोगों ने जबरू को रात भर अपने पास ही रखा। वो बाहर बरामदे में चारपाई पर खेस देकर पड़ गया। दिन चढ़ा तो मौलवी साहब ने जबरू की बड़ी खातिरदारी की और पूछा कि वो कहाँ रहता है और अब कहाँ जाना चाहता है। जबरू ने यूं ही कह दिया कि मैं जालंधर से अपने एक दोस्त की कब्र पर फातिहा पढ़ने अमृतसर आया था और अब वापस जालंधर जाऊंगा। मौलवी साहब उसे ज्यादा दिन अपने पास रखना चाहते थे, मगर जबरू ने कहा कि वो आज शाम वापस चला जाएगा। उसने मौलवी साहब को भी हिदायत की कि वो अगवा का केस पुलिस में हरगिज ना दें। वो शरीफ लोग थे। उन्होंने पुलिस को अभी तक इत्तला नहीं दी थी और ना ही कोई रिपोर्ट दर्ज कराई थी। अगर जबरू उन सिखों में से किसी को भी जिंदा छोड़ देता तो वो जरूर मौलवी साहब के घर का रुख करता, मगर अब उनमें से कोई भी इधर नहीं आ सकता था। जबरू ने सारा दिन मौलवी साहब के मकान में ही गुजार दिया। वो एक लम्हे के लिए भी बाहर ना निकला। उसे अपनी गिरफ्तारी का भी डर था। जब शाम का अंधेरा उतरने लगा तो जबरू ने मौलवी साहब से इजाजत ली और अड्डे पर आ गया। उसने अपना मुंह सा छुपा रखा था। वो बिल्कुल आम देहाती हुलिये में था। अड्डे पर आखिरी लारी अमृतसर जाने को तैयार खड़ी थी। जबरू खामोशी से उसमें सवार हो गया। थोड़ी देर बाद लारी अमृतसर की तरफ चल पड़ी। अभी अमृतसर 2 मील दूर था कि जबरू ने लारी रुकवाई और वहीं उतर गया। खेतों में से निकलकर जीटी रोड पर आ गया। यहाँ सड़क उसे बिल्कुल सुनसान दिखाई दी। ये अजीब सी बात थी। वो सड़क से उतरकर कच्चे रास्ते पर टहलियों के नीचे चलने लगा। आगे पुतली घर की आबादी थी, जहाँ मुसलमानों की अक्सरियत थी। उस आबादी पर भी सन्नाटा छाया हुआ था। वो हैरान हो कि आखिर क्या बात है। वो पुतली घर के चौराहे की तरफ बढ़ा ही था कि एक बंद दुकान का दरवाजा जरा सा खुला और किसी ने उसे आवाज दी, कहाँ जा रहे हो तुम? मालूम नहीं कि कर्फ्यू लगा है, गोरखे गोली मार देंगे, इधर आ जाओ। जबरू ने पहली बार कर्फ्यू का नाम सुना था। वो वापस उस आदमी के पास आ गए जिसने उसे आगे जाने से मना किया था। ये एक बूढ़ा शख्स था। उसने जबरू को दुकान में बुलाकर दरवाजा बंद कर दिया। अरे मियाँ, तुम तो मौत के मुंह में जा रहे थे। जबरू ने देखा कि वो चाय की दुकान थी। दीवार के साथ लकड़ी के बेंच लगे थे। चबूतरे पर अंगीठियां बनी थी। चाय की केतलियां और पतीले एक तरफ रखे हुए थे। दुकान में चारपाई पर बिस्तर बिछा था। बूढ़े ने जबरू से पूछा कि वो कहाँ से आया है और कहाँ जाएगा। जबरू ने खेस सर पर से उतारकर बालों को खुजाया। मियाँ जी, मैं तिरन तारन अपनी एक बहन से मिलने आया था। उसका बच्चा बीमार था। जालंधर का रहने वाला हूँ। वापस जालंधर जाने के लिए लारियों के अड्डे की तरफ जा रहा था। मगर तुम तो पैदल आ रहे थे। जबरू ने उसे बताया कि पीछे उसकी लारी खराब हो गई थी। लारी के ड्राइवर को भी मालूम नहीं कि शहर में गोरखा फौज आ गई है। मियाँ जी,
یہ کرفیو کیا ہوتا ہے ویسے؟ بوڑھے نے اس کو سمجھایا کہ کرفیو جب لگتا ہے تو کسی کو باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہوتی. اگر کوئی گھر سے باہر نظر آ جائے تو فوج اسے گولی مار دیتی ہے. تم خوش قسمت ہو کہ میں نے تمہیں دیکھ لیا، نہیں تو آگے گورکھا فوج بیٹھی تھی. اب تم رات گئے تک یہیں پڑے رہو. کرفیو صبح 7 بجے کھلے گا تو اڈے پر چلے جانا. جبرو عجیب مشکل میں پھنس گیا تھا. دن کی روشنی میں وہ لاری اڈے یا ریلوے اسٹیشن پر نہیں جانا چاہتا تھا. اس کا منصوبہ رات کے اندھیرے میں ریل میں سوار ہو کر دلی کی طرف نکل جانے کا تھا. لیکن حالات ایک نیا رخ اختیار کر چکے تھے. صورتحال خطرناک تھی. بوڑھے نے کرفیو لگنے کی وجہ یہ بتائی کہ آج صبح بلاکی شاہ قبرستان میں 3 سکھوں کی لاشیں ملی ہیں، جس کے بعد اس علاقے میں فسادات شروع ہو گئے. سکھوں نے ایک مسلمان کو کرپان مار کر زخمی کر دیا اور 2 مکانوں کو آگ لگا دی، جس کے بعد شہر میں کرفیو لگا دیا گیا اور گورکھا فوج آ گئی. جبرو چپ چاپ سنتا رہا. یہ کام اسی کا تھا. اس کے پاس ریوالور بھی موجود تھا. کمر کے ساتھ رقم بھی بندھی ہوئی تھی. ریوالور میں ابھی بھی گولیاں موجود تھیں. اسے مجبوراً یہاں سے صبح کے وقت نکل جانا ہوگا. وہ کرفیو کھلنے سے پہلے منہ اندھیرے نہیں نکل سکتا تھا. کرفیو دن چڑھے کھلنا تھا. جبرو کی سمجھ اب جواب دے رہی تھی. تم نے روٹی کھائی تھی؟ نہیں تو میں چائے بنا دیتا ہوں، روٹی اس میں ڈبو کر کھا لو. شکریہ میاں جی، میں نے بہن کے گھر سے کھانا کھا لیا تھا. جبرو امام مسجد کے گھر سے کھانا کھا کر چلا تھا. بیٹا اس بینچ پر پڑھ کر سو جاؤ، میں لیمپ بجھانے لگا ہوں. بوڑھے نے لیمپ بجھا دیا. دکان میں اندھیرا چھا گیا. جبرو نے اپنے آپ کو کیس میں لپیٹا اور بینچ پر لیٹ گیا. نیند کوسوں دور تھی. وہ سوچ رہا تھا کہ صبح جب کرفیو ہٹے گا تو اسے کیا کرنا چاہیے. کیا وہ اس دکان میں کوئی بہانہ بنا کر بیٹھا رہے؟ اگر وہاں بھی بیٹھتا ہے تو وہ لوگوں کی نگاہوں میں آ جائے گا. لوگ گھروں سے نکل آئیں گے. یہ تو چائے کی دکان ہے، یہاں تو ہر قسم کے لوگ آئیں گے. آخر اس نے یہی فیصلہ کیا کہ وہ صبح کرفیو کھلتے ہی یہاں سے نکل کر واپس ترن تارن جانے والی سڑک پر روانہ ہو جائے گا اور دن کسی کھیت کھلیان میں چھپ کر گزار دے گا. پھر جب شام ہوگی تو ریلوے اسٹیشن پر آ جائے گا. پھر نہ جانے کس وقت اسے نیند آ گئی. آنکھ کھلی تو بوڑھا اپنی چارپائی پر نماز پڑھ رہا تھا. جبرو چپ چاپ بینچ پر لیٹا رہا. نماز سے فارغ ہو کر بوڑھے نے دکان کے بند دروازے سے جھانک کر باہر دیکھا. پھر چارپائی پر آ کر بیٹھ گیا اور تسبیح پھیرنی شروع کر دی. پھر اس نے چبوترے پر رکھا ہوا مٹی کے تیل کا لیمپ بجھا دیا. لیمپ بجھتے دروازے کی دروازوں میں سے صبح کی پھیکی پھیکی روشنی دکان میں داخل ہونے لگی. جب روشنی سفید ہو گئی تو جبرو کلمہ شریف پڑھتا اٹھ بیٹھا. بوڑھے کو سلام کیا. چاچا جی ابھی کرفیو نہیں کھلا؟ بوڑھے نے اپنے جسم پر پھونک ماری اور تسبیح لپیٹ کر صدری کی جیب میں ڈال لی. بس کھلنے ہی والا ہے، ابھی گھو گھو بولے گا. پھر گھو گھو بول پڑا. کرفیو کھل گیا. بوڑھے نے دکان کھول دی. لوگ گھروں سے نکل آئے. بازاروں میں چہل پہل شروع ہو گئی. دکان میں بھی لوگ چائے وغیرہ پینے کے لیے آ گئے. بوڑھا آگ جلا رہا تھا. جبرو چپکے سے دکان سے نکل کر واپس ترن تارن کی طرف روانہ ہو گیا. ایک جگہ اس نے رہٹ چلتے دیکھا. کنویں کا پانی ایک چھوٹی سی ندی کی شکل میں کھیتوں میں جا رہا تھا. وہ وہاں بیٹھ گیا اور اس نے منہ ہاتھ دھویا، پانی پیا اور پاس ہی کٹے ہوئے کھیت میں بیٹھ کر ماحول کا جائزہ لینے لگا. اسے ان علاقوں سے نکل کر بہت دور جانا تھا. سفر بڑا کٹھن، خطرناک اور طویل تھا. کسی بھی جگہ اس کے پکڑے جانے کا خطرہ تھا. وہ جس مسئلے پر غور کر رہا تھا وہ کسی محفوظ مقام پر دن گزارنے کا تھا. دور جی ٹی روڈ پر اسے ایک فوجی ٹرک گزرتا نظر آیا. شہر میں فوج کے آنے سے خطرہ بڑھ گیا تھا. کہیں بھی اسے روک کر اس کی تلاشی لی جا سکتی تھی اور ریوالور برآمد ہونے پر اسے گرفتار بھی کیا جا سکتا تھا. جبرو نے ریوالور وہیں کھیتوں میں پھینک دینے کے بارے میں بھی سوچا. پھر خیال آیا کہ اس کے پاس یہی ایک ایسا ہتھیار ہے جس کی مدد سے وہ اپنی جان بچانے کی کوشش کر سکتا ہے. اس نے سوچا کیوں نہ تیرن تارن امام مسجد کے گھر چلا جائے، لیکن وہاں بھی خطرہ تھا. ہو سکتا ہے پولیس کو تفتیش کے دوران یہ علم ہو گیا ہو کہ ایک آدمی عورت کے ساتھ واردات کی رات کو قبرستان سے نکل کر یکے میں سوار ہوا تھا اور تیرن تارن گیا تھا. جبرو کی خیر نہیں ہے. اگرچہ پولیس سکھوں کے قتل کو ہندو مسلم فسادات کا شاخسانہ ہی سمجھ رہی تھی، اس کے باوجود جبرو کا تیرن تارن جانا ان حالات میں مناسب نہیں تھا. پھر کیا کرے؟ وہ سوچنے لگا. ان کھیتوں میں وہ زیادہ دیر تک نہیں ٹھہر سکتا تھا. وہاں بھی لوگوں کو اس پر شک ہو سکتا تھا. جبرو سگریٹ پی رہا تھا. ایک دم سے اس نے سگریٹ دور پھینکا اور سر کو جھٹک کر اپنے آپ سے بولا، او جبرو شیر بن شیر، شیر کی موت مر، جو ہوگا دیکھا جائے گا. چل اپنے یار کمالے کی طرف چلتے ہیں. اللہ مالک ہے، جو رات قبر میں لکھی ہے اسے کوئی بھی مائی کا لال آگے پیچھے نہیں کر سکتا. اس کے ساتھ ہی جبرو
केस झाड़ता उठा, केस को कंधे पर डाला और अल्लाह का नाम लेकर खेतों खेत अमृतसर रेलवे स्टेशन की तरफ चल पड़ा। वो वहां से कोई लारी जालंधर फगवाड़ा तक की कोई ट्रेन तक पकड़ना चाहता था। चलते चलते वो खालसा कॉलेज के करीब आ गया था। यहाँ आगे खेतों में पानी दिया जा रहा था। जबरू जीटी रोड पर निकल आया। कर्फ्यू खुलने की वजह से लोग जल्दी में जिधर जाना था जा रहे थे। किसी को दूसरे की तरफ ध्यान देने की फुर्सत नहीं थी। जबरू खालसा कॉलेज से मुल्हिका आबादी के करीब से गुजर रहा था कि अचानक दूर 3 फायर हुए और फिर लोगों का एक हुजूम उसकी तरफ भागता दिखाई दिया। हर तरफ भगदड़ सी मच गई। जबरू एक तरफ हो गया। उसने देखा कि एक शख्स के जिस्म से खून बह रहा है। पीछे यके बाद दिगरे मजीद 4 फायर हुए। ये 303 के फायर थे। हुजूम तलवारें और बलम लहराता सड़क पर से गुजर गया। उनमें सिख ज्यादा थे। पीछे से जो लोग भागते हुए आए वो चीख चीख कर कह रहे थे, घरों में चले जाओ, फौज आ रही है, कर्फ्यू लग गया है। लोग मकानों की तरफ दौड़ पड़े। देखते ही देखते सड़क खाली हो गई। फिर उसने दूर से फौजी ट्रकों को आते देखा। गोरख के फौजी बाहर लटके हुए फायरिंग कर रहे थे। जबरू दौड़कर खालसा कॉलेज वाली आबादी में घुस गया। फौजी शायद हवाई फायरिंग नहीं कर रहे थे। एक गोली जबरू से थोड़ी दूर एक मकान की दीवार से लगकर फटी तो जबरू एक मकान की ड्योढ़ी में घुस गया। अंदर से किसी मर्द की भारी आवाज बुलंद हुई, ओए, ड्योढ़ी का दरवाजा बंद कर दे। जबरू ने जल्दी से दरवाजा बंद करके कुंडी लगा दी और वहीं एक तरफ हटकर खड़ा हो गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि एकदम आन की आन में क्या हो गया है। जिस मर्द ने जबरू को दरवाजा बंद करने को कहा था वो लपक कर ड्योढ़ी में आया। उसने जबरू की तरफ बिल्कुल ना देखा। दरवाजे की दरज में आंख लगाकर बाहर देखा और बोला, कर्फ्यू लग गया है, फौजी गली में फिर रहा है, इधर आजा, कौन है तू? जबरू ने खेस के पल्लू से मुंह पर आया पसीना पोंछते हुए कहा, परदेसी हूँ जी, तरन तारन से आया हूँ, शहर जा रहा था कि भगदड़ मच गई। मर्द दुबला पतला सा था और उसने खद्दर का कुर्ता पजामा पहन रखा था। कर्फ्यू अभी अभी लगा है, बाहर निकलकर स्टेशन की तरफ चले जाओ, कह देना परदेसी हूँ। मकान के अंदर से किसी दूसरे मर्द की आवाज आई, ए राम मूर्ति, इस गरीब को क्यों मरवा रहे हो? फौजी से गोली मार देंगे, अंदर ले आओ इसे। जबरू समझ गया कि ये हिंदुओं का घर है। राम मूर्ति उस नौजवान का नाम था जो उसे मौत के मुंह में जाने को कह रहा था। उसने ड्योढ़ी से ही जवाब दिया, ओ पिताजी, कर्फ्यू न जाने कब तक लगा रहेगा, ये कहाँ रहेगा? अरे इसे अंदर तो बुलाओ, पता तो करो कौन है ये, एक औरत ने कहा। राम मूर्ति जबरू से बोला, चलो अंदर आ जाओ। ड्योढ़ी के आगे एक छोटा सा दालान था। एक तरफ चूल्हा चौका बना था जहां एक मोटी हिंदू औरत सफेद साड़ी में मलबूस सरकारी बना रही थी। सामने 2 कमरे थे। एक कमरे के बाहर मोड़े पर एक गंजे सर वाला अधेड़ उम्र मर्द ऐनक लगाए बैठा हुक्का पी रहा था। जबरू ने जाते हिंदुओं की तरह हाथ जोड़कर प्रणाम किया। वो जानता था कि अब उसे यहाँ अपने आप को हिंदू जाहिर करना होगा। ये अधेड़ उम्र आदमी राम मूर्ति का पिता था। कौन हो भाई तुम? जबरू ने वही बयान दोहरा दिया जो उसने राम मूर्ति को दिया था। लाले ने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? जबरू को नजीबाबाद के एक हिंदू थानेदार का नाम याद आ गया। वो फौरन बोला, ज्ञान चंद जी। जबरू अमृतसर के आसपास के तमाम इलाके से वाकिफ था। उसने कहा कि वो राम सांसी के गांव में पंसारी की दुकान करता है। तरन तारण में उसकी बहन कमला रहती है। वो बीमार थी। उसकी खबर लेकर वापस लारियों के अड्डे की तरफ जा रहा था कि भगदड़ मच गई और गोलियां चलने लगी। राम मूर्ति पास ही पड़ी कुर्सी पर बैठ गया। पता नहीं कर्फ्यू कब तक लगा रहेगा। उसके बाप ने कहा, ये हमारा धार्मिक भाई है और परदेसी है, बाहर गया तो फौजी गोली मार देंगे। राम मूर्ति की माताजी ने जबरू से पूछा, बेटा तुमने नाश्ता किया? बहन के घर से दूध पीकर चला था। हालांकि जबरू को सख्त भूख लग रही थी। उस हिंदू औरत ने फिर भी जबरू को चाय के साथ एक छोटी सी पराठी बनाकर खिलाई। राम मूर्ति बोला, सुना है मुसलमानों ने स्टेशन के पास 2 हिंदुओं को मार डाला है। एक हिंदू घायल हालत में भाग आया। हमें इन मुस्लिमों को खत्म कर देना चाहिए। आखिर अमृतसर में ज्यादा तो नहीं है। उसका बाप हुक्का पी रहा था। वो बोला, उनका पाकिस्तान बन जाएगा तो सबको उधर धकेल देना चाहिए, रोज रोज की बकबकी खत्म हो जाएगी। दोनों बाप बेटा मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलते रहे। जबरू चुपचाप चौकी पर एक तरफ बैठा चाय पीता रहा। रिवॉल्वर उसके पेट के साथ लगा था। कुछ देर तक वो आपस में बातें करते रहे। फिर राम मूर्ति का पिता अपनी बीवी से बोला, शांता की माँ, जाके शांतिया को जगाओ, कब तक सोएगी आखिर? उसे कहो कर्फ्यू खुलकर फिर लग गया है,
अब आकर नाश्ता कर ले। जबरू ने महसूस किया कि राम मूर्ति को वहां उसकी मौजूदगी जहर लग रही थी। वो कई बार उसे गुस्सैली नजरों से देख चुका था। आखिर उसने अपने बाप से कह दिया, पिताजी, इस पेंडू ज्ञानचंद को कहाँ रखेंगे? क्या मालूम कर्फ्यू रात को भी ना खुले। अरे ये अपना धर्मी भाई है, इसे मरवाने के लिए बाहर भी नहीं निकाल सकते। जा, इसको ऊपर वाली बैठक में छोड़ा। जबरू ने हिंदुआना अंदाज में कहा, महाराज, मेरे कारण आपको बहुत तकलीफ हुई, मुझे क्षमा कर दे। वो कोई बात नहीं, जा ऊपर जाकर आराम कर ले। माताजी अपनी बेटी शांता को जगाने के लिए साथ वाले कमरे में गई हुई थी। फिर उस कमरे से पहले वो और उसके बाद एक जर्द रंग की दुबली पतली साड़ी वाली लड़की बाहर आई, जो बालों को दोनों हाथों से पीछे बांध रही थी। उसने जबरू की तरफ हैरत से देखा। पिताजी, ये कौन है? कोई नहीं, अपना हिंदू भाई है। तू मुंह हाथ धो ले, कर्फ्यू फिर से लग गया है। पिताजी, मैं कॉलेज कैसे जाऊंगी? अरे शहर में फसाद हो रहे हैं और तुझे कॉलेज की पड़ी है, कॉलेज तो बंद हो गया होगा। माताजी बोली। राममूर्ति जबरू को लेकर मकान की दूसरी मंजिल पर आ गया। यहाँ एक छोटी सी बैठक बनी हुई थी, जिसकी खिड़कियां नीचे गली में खुलती थी। अंदर सिर्फ एक चारपाई बिछी थी और कुछ ना था। राममूर्ति चारपाई की तरफ इशारा करके बोला, यहाँ पड़े रहो, कर्फ्यू खुलते चले जाना। और हाँ, खिड़की खोलकर सर बाहर निकाला ना तो गोरखा गोली मार देगा। राममूर्ति नीचे चला गया। उसके जाने के बाद जबरू ने इत्मीनान का सांस दिया। उसने देखा, सामने दीवार पर हनुमान की रंगीन तस्वीर फ्रेम में लगी थी। उसने गुर्स कंधे पर रखा हुआ था। बैठक की दो खिड़कियां थी, ऊपर एक रोशनदान था। खिड़कियां और रोशनदान दोनों बंद थे। दिन की रोशनी सिर्फ खुले हुए दरवाजे में से अंदर आ रही थी। जबरू चारपाई पर बैठा और सिगरेट सुलगाकर अपने मामलात पर असर नौ गौर करने लगा। कुछ देर बाद उठकर दरवाजे को बंद किया और चारपाई पर लेट गया। यूं ही दोपहर हो गई। दोपहर को उसे बैठक में फुलके और दाल पहुंचा दी गई। सबका ख्याल था कि शाम को कर्फ्यू खुल जाएगा, लेकिन शहर का अंग्रेज डिप्टी कमिश्नर शायद उन लोगों से इंतकाम ले रहा था। शाम से जरा पहले डिप्टी कमिश्नर की तरफ से जगह जगह ढोल पीट कर ऐलान कर दिया गया कि कर्फ्यू कल शाम तक जारी रहेगा। जबरू नीचे आया तो राम मूर्ति का मुंह फुला हुआ था। वो नफरत से जबरू की तरफ देखकर बोला, गंवार आदमी, अब कल शाम तक ऊपर ही पड़े रहो, नीचे आने की जरूरत नहीं, तुम्हें रोटी पानी ऊपर पहुंच जाएगा। जबरू का जी चाहा कि अभी रिवॉल्वर निकालकर उसको शूट कर दे, मगर उसने अपने गुस्से को पी लिया। वैसे भी जबरू ने इस घर का नमक खा लिया था। वो इस खानदान के किसी फर्द को महज अपने गुस्से की खातिर हलाक नहीं करना चाहता था। राममूर्ति की माता बड़ी नरम दिल और शरीफ औरत थी। उसने बेटे को झड़क कर चुप करा दिया और जबरू से बोली, "ओ पुत्र ज्ञानचंद, तू यही मेरे पास बैठकर रोटी खा ले, फिर ऊपर जाकर आराम कर लेना। अब तेरी किस्मत कि कर्फ्यू कल खुलेगा।" राममूर्ति का बूढ़ा बाप खामोशी से हुक्का गड़गड़ाता रहा। राममूर्ति सर झटक कर खामोश हो गया। जबरू को राममूर्ति की माँ अच्छी लगी। उसे माँ का प्यार नहीं मिला था। बचपन में ही उसकी माँ फौत हो गई थी। उसे अपनी माँ की शक्ल सूरत ख्वाब की तरह याद थी। जबरू माताजी के करीब चौकी पर जा बैठा। माताजी, आपको देखकर मुझे अपनी माता याद आ गई। तुम्हारी माताजी जालंधर में रहती हैं क्या? जी नहीं, हमारे गांव में रहती हैं। उन्हें मेरी चिंता होगी। कर्फ्यू खुलते ही तो सीधा माता के पास चले जाना। माओ को औलाद से जो मोहब्बत होती है ना, उसे औलाद कभी नहीं समझ सकती। अब तू जाकर स्नान कर ले, तेरे कपड़े बड़े गंदे हो रहे। मैं शांता को कहती हूँ, वो तेरे लिए नई धोती कुर्ता निकाल देगी। हिंदू औरत ने हंडिया में तरकारी डालते हुए कहा। राममूर्ति ने वहीं से आवाज लगाई, मेरी धोती कुर्ता मत दे देना इसे। उसका बाप बोला, अरे इसको मेरे कपड़े दे देना, धर्मी भाई है, कोई गैर नहीं। पुत्र, तुम आर्य समाजी हो कि हिंदू महासभाई? जबरू ने हिंदू महासभाइयों का नाम बहुत सुना था और उसे ये भी पता था कि महासभाई बड़े कट्टर हिंदू होते हैं। उसने कहा, जी मैं महासभाई हूँ। राममूर्ति का बाप खुश होकर बोला, फिर तो तू हमारा ही भाई है ना, हम भी हिंदू महासभाई हैं। जबरू नहीं चाहता था कि इस मौजू पर ज्यादा बातचीत हो, क्योंकि उसे महासभाई के अकीदे के बारे में कुछ इल्म न था। चनाचा उसने अपने मतलब की बातें शुरू कर दी। वो उन्हें एक डाके का फर्जी किस्सा सुनाने लगा। जब एक दफा उसके गांव में डाकुओं का हमला हुआ था, तो फिर किस तरह गांव के लोगों ने बहादुरी से काम लेते हुए डाकुओं का घेराव कर लिया था और सबको पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया था। मौजू बदल गया और अब डाकुओं की बातें शुरू हो गई। राममूर्ति अंदर जाकर लेट गया।
اتنے میں شانتا نے جبرو کے لیے ایک کھدر کی صاف ستھری دھوتی اور کرتا نکال دیا۔ جبرو نے چھوٹے سے غسل خانے میں جا کر اپنا بھرا ہوا ریوالور اور کمر کے گرد بندھے ہوئے نوٹ نکال کر غسل خانے کے طاق میں رکھے اور اچھی طرح سے غسل کیا۔ پھر کپڑے بدلے اور باہر آ کر چوکی پر بیٹھ گیا۔ شام ہو رہی تھی۔ اس نے وہیں بیٹھ کر بھوجن کیا۔ دالان میں بلب جل رہا تھا جس کی روشنی کافی تھی۔ جبرو سگریٹ سلگا کر بیٹھا رام مورتی کے پتا جی، ماتا جی اور شانتا کو ڈاکوؤں کے مقابلے کی ایک اور سنسنی خیز فرضی کہانی سنا رہا تھا کہ اچانک گلی میں ایک تانگا آ کر رکا۔ رام مورتی کا باپ حقے کی نیپرے ہٹاتے ہوئے بولا، یہ کرفیو میں ہمارے گھر پہ کون آیا ہے؟ دروازے کی کنڈی کھڑکی۔ رام مورتی اندر سے نکلا۔ میں دیکھتا ہوں کون ہو سکتا ہے۔ ڈیوڑی میں اندھیرا تھا۔ جبرو کو ڈیوڑی کا دروازہ کھولنے اور پھر رام رام بھراجی کی اونچی آواز سنائی دی۔ ساتھ ہی ایک چوڑے شانوں والا نوجوان پولیس انسپکٹر کی وردی میں دالان میں داخل ہوا۔ سب نے اس کا خیر مقدم کیا۔ او پتر مانک رام، تو کہاں سے آ گیا رے؟ رام مورتی کے باپ نے پوچھا۔ انسپکٹر مانک رام نے رام مورتی کے پتا جی اور ماتا جی کے پاؤں چھوئے اور شانتا کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولا، شانتا، کیرم بورڈ نکال لے، آج 7 بازیاں جیتوں گا۔ ویر جی آپ بیٹھے تو صحیح۔ وہ مسکرا کر بولی، پتر میں کھانا پروستی ہوں، پہلے بھوجن کر لے۔ رام مورتی کی ماں نے یہ کہہ کر کانسی کی تھالی ساڑی کے پلو سے صاف کر کے چوکی پر رکھ دی۔ رام مورتی کا پتا بولا، مانک رام بیٹا، تو جالندھر میں تھا، امرتسر اچانک کیسے آ گیا؟ بھایا جی، امرتسر میں گڑبڑ ہو جانے کی وجہ سے آئی جی صاحب نے مجھے خاص طور پر یہاں بھیج دیا ہے۔ آج 5 بجے آیا تھا، اب آپ سے ملنے چلا آیا۔ اب اس کی نظر جبرو پر پڑی۔ جبرو اس وقت سے اوپر والی بیٹھک میں بھاگ جانے کو سوچ رہا تھا، مگر اس خیال سے بسملی صورت بنائے چوکی پر بیٹھا تھا کہ اس طرح کہیں انسپکٹر کو اس پر شک نہ ہو جائے۔ مانک رام نے انسپکٹروں والی ٹوپی اتار کر تخت پر رکھ دی اور پیٹی ڈھیلی کرتے ہوئے بولا، یہ کون ہے بھایا جی؟ پردیسی ہے بیٹا، گیان چند نام ہے اس کا۔ اچانک بھگدڑ مچی، کرفیو لگا تو یہ بیچارہ جان بچا کر ہمارے مکان میں گھس آیا۔ صبح سے ہمارے پاس ہی ہے، اب کل کرفیو کھلے گا تو اپنے گاؤں چلا جائے گا۔ جبرو نے ہاتھ جوڑ کر انسپکٹر کو پرنام کیا۔ جبرو نے محسوس کیا کہ انسپکٹر اسے گہری نظروں سے گھور رہا ہے۔ کہیں اس نے مجھے پہچان تو نہیں لیا؟ جبرو کے دل میں بس یہی خیال بار بار پیدا ہو رہا تھا۔ اس نے بھی فیصلہ کر لیا اگر انسپکٹر نے کوئی ایسی ویسی حرکت کی تو وہ اسے بھون کر رکھ دے گا۔ انسپکٹر کا ریوالور اس کی پیٹی کے ہولسٹر میں بند تھا اور جبرو کا ریوالور اس کے کرتے کے نیچے تھا جسے وہ 1 سیکنڈ میں نکال سکتا تھا۔ انسپکٹر مسکرا کر بولا، بیچارہ شکل و صورت سے ہی پردیسی لگتا ہے۔ کوئی بات نہیں گیان چند جی، کرفیو کل شام 7 بجے کھل رہا ہے، تم چلے جانا۔ ارے شانتا، میرا منہ کا تکری ہے، جلدی سے چائے بنا کر پلا، کینٹین کی چائے پی پی کر تنگ آ گیا ہوں میں۔ جبرو نے اب موقع غنیمت جان کر ہاتھ باندھ کر رام مورتی کی ماں سے کہا، ماتا جی میں اوپر جا کر سوتا ہوں، نیند آ رہی ہے مجھے۔ ہاں پتر جا، سو جا تو اوپر جا کر۔ جبرو رام رام کرتا سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ سیڑھیوں میں اندھیرا تھا، یہ دیکھنے کے لیے کہ اس کے بعد انسپکٹر نے کہیں اس کے بارے میں کوئی بات تو نہیں کی۔ جبرو وہیں زینے کے اندھیرے میں رک گیا اور ہمتن گوش ہو کر سننے لگا۔ دالان سے اسے انسپکٹر کی آواز سنائی دی۔ وہ رام مورتی کے پتا جی سے پوچھ رہا تھا، یہ آدمی کس سمے آیا تھا بھائی جی؟ رام مورتی کے پتا جی کی آواز آئی، آج جس سمے کرفیو لگا تھا نا اسی سمے آیا تھا، مگر تم کیوں پوچھ رہے ہو پتر؟ بھائی جی مجھے یہ آدمی مشکوک لگتا ہے۔ ارے تم پولیس والے تو ہر کسی پر شک کرنے لگتے ہو۔ ارے پتر یہ تو بیچارہ دیہاتی آدمی ہے، پردیسی ہے، کرفیو لگنے کے کارن جان بچا کر یہاں آ گیا ہے۔ ماتا جی بولی۔ رام مورتی کے پتا جی نے کہا، تم کہنا کیا چاہتے ہو مانک رام؟ بھایا جی اس کی شکل ایک مفرور ملزم سے ملتی جلتی لگتی ہے جس کی پولیس ایک عرصے سے تلاش میں ہے۔ ارے پتر شکلیں تو بہت سی مل جایا کرتی ہیں، تم اندر جا کر کیرم بورڈ کھولو، تمہاری ماسی تمہارے لیے بھوجن پروستی ہے۔ بھایا جی میں اس آدمی سے تھوڑی پوچھ گچھ کرنا چاہتا ہوں اوپر جا کر۔ ماتا جی بولی، ارے پتر یہ لے، پہلے چائے پی لے، پھر کر لینا پوچھ گچھ، وہ کوئی بھاگا نہیں جا رہا، ایک تو تم پولیس والے بڑے وہمی ہوتے ہو۔ رام مورتی کے پتا کی آواز آئی، انہیں تو ہر سمے تفتیش کی لگی رہتی ہے۔ جبرو دبے پاؤں سیڑھیاں چڑھتا اوپر والی بیٹھک میں آ گیا۔
اس نے اندر سے کنڈی لگا لی۔ اس کا ذہن تیزی سے سوچ رہا تھا، وہ اگر وہاں سے بھاگتا تو باہر کرفیو لگا ہے، سڑک پر آتے یا تو اسے گولی کا نشانہ بنا دیا جائے گا یا گورکھے فوجی اسے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیں گے۔ کرفیو میں کسی دوسرے گھر کا دروازہ بھی اس کے لیے نہیں کھلے گا۔ وہ کیا کرے؟ مانک رام نے شاید اسے پہچان لیا ہے۔ جالندھر کے ہر تھانے پر اس کی تصویر ہوگی۔ انسپکٹر چند لمحوں کے بعد پوچھ گچھ کے لیے اوپر آنے والا تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ جبرو گرفتاری سے بچ نہیں سکتا تھا۔ کم از کم اس حقیقت کا انکشاف بڑی آسانی سے کیا جا سکتا تھا کہ جبرو ہندو نہیں بلکہ مسلمان ہے۔ جب یہ ظاہر ہو گیا تو پھر جبرو کی گرفتاری یقینی تھی۔ وہ بے چین ہو گیا۔ جبرو کا ریوالور فائر بھی نہیں کر سکتا تھا۔ فائر کے دھماکے سے سارا محلہ اٹھ کر مکان پر آ جاتا۔ ممکن ہے گلی کے باہر جو فوجی پہرے پر ہیں وہ بھی بھاگ کر ادھر آ جائے۔ اچانک جبرو کو نجیب آباد کے ٹھگوں کا خیال آیا۔ ان کے پاس آدمی کو انتہائی خاموشی سے موت کی گھاٹ اتارنے کا ایسا فن آتا تھا جس کی مثال نہیں تھی۔ جبرو ان کے ساتھ کچھ وقت گزار چکا تھا۔ مانک رام کسی بھی وقت اوپر آ سکتا تھا۔ جبرو کو وہاں اپنے مطلب کی کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ جبرو کو اس رومال کا خیال آ گیا جس میں نوٹ لپیٹ کر جبرو نے اپنی کمر کے گرد باندھ رکھے تھے۔ بڑی تیزی سے جبرو نے اس رومال کو کھولا، نوٹوں کی گٹیاں جیب میں ٹھوسی، رومال کو بانٹ کر اسے رسی جتنا باریک کیا اور اپنی کلائی کی گرد لپیٹ کر چارپائی کی پائتی پر بیٹھ کر مانک رام کو انتظار کرنے لگا۔ پھر اسے سیڑھیوں پر بھاری بوٹوں کی آواز آئی۔ اس نے کلائی والی رسی کے سروں کو اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں میں مضبوطی سے اس طرح پکڑ لیا کہ رسی کا ایک پھندا بن گیا۔ جبرو دروازے کی ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ مانک رام کے بوٹوں کی چاپ باہر چھت پر سنائی دی۔ پھر اس نے ذرا کھانس کر کہا، بھائی گیان چند، دروازہ کھولو، تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ جبرو اس وقت ایک خونخوار اور وحشی ڈاکو بن چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ مانک رام اسے ریوالور تان کر گرفتار کرے اور پھانسی کے تختے تک لے جائے، جبرو اسے ہر قیمت پر ہلاک کر دینے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ جبرو آہستہ سے بولا، کھولتا ہوں مہاراج، اور دروازے کی ایک جانب کھڑے کھڑے دروازے کی کنڈی اتار دی، مگر پٹ بالکل نہ کھولا۔ مانک رام دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اس وقت جبرو دروازے کے پٹ کی اوٹ میں تھا۔ جو ہی مانک رام بیٹھک میں آیا، پیچھے سے جبرو کے دونوں ہاتھ اوپر اٹھے۔ جبرو کے رومال کا پھندا انسپکٹر کی گردن میں تھا۔ پھندے کو گردن میں ڈالتی جبرو نے پوری قوت کے ساتھ ایک زبردست جھٹکا دیا۔ ٹھگ ایسا ہی کیا کرتے تھے اور پلک جھپکنے میں آدمی کو ٹھنڈا کر کے زمین پر لٹا دیتے تھے۔ مانک رام کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ اس کے تو وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اس کے ساتھ ایسا بھیانک سلوک ہونے والا ہے۔ ایک سیکنڈ کے لیے اسے ایسا لگا کہ وہ پھنس گیا ہے۔ پھر اس کی آنکھوں کے آگے گہری تاریکی کا پردہ گر گیا۔ اس کی گردن کا منکر ٹوٹ چکا تھا۔ جبرو نے پاؤں کی مدد سے دروازے کے ادھ کھلے پٹ کو بند کیا اور انسپکٹر مانک رام کے بے جان جسم کو چارپائی کے پاس ہی فرش پر کھینچ کر لٹا دیا۔ اس نے ابھی تک گردن میں پھندے کو ڈھیلا نہیں کیا تھا۔ جبرو نے اس کے دل کے ساتھ کان لگا دیا۔ دھڑکن کی آواز نہیں آ رہی تھی۔ مانک رام کی آنکھیں باہر کو ابل آئی تھی۔ جبرو نے آہستہ سے پھندا اس کی گردن سے کھینچ نکالا اور دروازے کو اندر سے کنڈی لگا دی۔ اس کے پاس زیادہ وقت نہیں تھا۔ اسے جو کچھ کرنا تھا وہ اس نے پہلے سوچ لیا تھا۔ ابھی نیچے سے کسی کے آنے کا امکان نہیں تھا۔ جبرو نے سب سے پہلے اپنے کپڑے اتار کر پرے پھینکے، پھر انسپکٹر کی وردی اتار کر پہننے لگا۔ انسپکٹر اپنے ساتھ اوپر پولیس کی کیپ نہیں لایا تھا، ریوالور پیٹی میں ہی لگا تھا۔ اس کے بوٹ جبرو کو ذرا سے تنگ تھے، مگر اس قسم کی باتیں سوچنے کے لیے اس کے پاس وقت نہیں تھا۔ اپنا ریوالور اس نے پولیس کی خاکی پتلون کی جیب میں رکھ لیا۔ اس سارے کام میں اسے بمشکل 5 منٹ لگے ہوں گے۔ اب اس نے کھڑکی کھول کر گلی میں جھانکا۔ گلی اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی۔ بلندی ایک منزل کی تھی۔ جبرو چھلانگ نہیں لگا سکتا تھا۔ نیچے پہلی والی منزل کے کمرے کے روشن دان کا چھجا تھا۔ اگر وہ چھجے پر پہنچ کر نیچے لٹک بھی جائے تو گلی کے فرش کا فاصلہ 10 فٹ سے زیادہ نہیں ہوگا، مگر چھجے پر اترنے کے لیے اس کے پاس کوئی رسی نہیں تھی۔ رسی کا خیال آتے اس کی نگاہ بے اختیار چارپائی پر چلی گئی۔ جبرو نے جلدی جلدی چارپائی کی پائتی کی رسی نکال کر اسے کھڑکی کے ایک پٹ کے ساتھ کس کر باندھا اور رسی کو آہستہ سے گلی میں پھینک دیا۔ پھر فوراً ہی رسی کے سہارے نیچے لٹک گیا۔ اس کے لیے گلی میں اترنا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ گلی میں اترتی وہ بالکل سیدھا ہو کر پولیس انسپکٹر کی طرح اندھیری گلی میں سے گزرتا جی ٹی روڈ پر آ گیا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس نے یہ مارکا سر کر لیا ہے۔ اگر وہ اتنی جرأت اور حاضر دماغی سے کام نہ لیتا تو اس کا گرفتار ہو کر پھانسی کی کوٹری میں پہنچ جانا یقینی تھا، کیونکہ یہ بات ناممکن تھی کہ انسپکٹر مانک رام اسے چھوڑ دیتا۔ اس نے یقیناً اسے 90% پہچان لیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ ریوالور سمیت اوپر آیا تھا۔
اب اگر کچھ دیر بعد اس کی لاش بیٹھک میں مل بھی جاتی تو رام مورتی اور اس کے پتا جی میں سے کوئی بھی باہر نہیں نکل سکے گا۔ گھر میں ضرور کوہرام مچ جائے گا، مگر کرفیو کی وجہ سے باہر نکلنے کا خطرہ کوئی بھی مول نہیں لے گا۔ لامحالہ وہ صبح کرفیو کھلنے کا انتظار کریں گے۔